आलमीन का इमाम, इब्राहीम है जुज़वी इमाम, अली है कुल्ली इमाम। यानी जितने भी इमामत के मनसब की ताकत है, मेरी बात पहुंच रही है यहाँ पर? थोड़ा स्वरों को हिलाते रहिए ताकि मेरी तारीफ और हौसला अफजाई होती रहे। इब्राहीम को बनाया जुज़वी इमाम, अली को बनाया कुल का इमाम। तो कुल वाले इमाम की इमामत कहां तक फैली? मैं कुरान का सहारा लूंगा। आयत मैंने पढ़ी, याओ नाओ रुकूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम। ये आयत किस मौक़ियत को बयान कर रही है? कब? जब नमरूद के हुक्म पर, तवज्जो मेरी जानिब रहे तो लुत्फ आए, जब नमरूद के हुक्म पर इब्राहीम को झूले पर बिठाया गया, खुदा की कसम बंदे नहीं अकीदे बोले, इब्राहीम को झूले पर बिठाकर मुसलसल झूले की रफ्तार को बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि मीलों तक आग दहकाई जा चुकी थी। मीलों से गुजरता हुआ परिंदा फूंक कर गिर जाता था। बात समझ आ रही है? इब्राहीम को आग में फेंके जाने की तैयारी हो रही है, झूले की रफ्तार मुसलसल बढ़ रही है। तमाम तफासीर अहले बैत ने लिखा, कसरे नमरूद की मुनेर पर नमरूद की बेटी खड़ी ये मंजर देख रही थी, तवज्जो, और अपनी कनीज से कह रही कि इब्राहीम का चेहरा तो नबियों जैसा है, इस भले मानस इंसान का चेहरा तो नबियों जैसा है, बातें बड़ी भली करता है, ये मेरे अब्बा से कोई जागीर तो नहीं मांगता। शाहजी मजमा का थका हुआ है, मैं इमामत कुल्लिया समझाने लगा, ये मेरे बाप से कोई खिलाफत नहीं मांगता, कोई हुकूमत नहीं मांगता, कोई पैसा नहीं मांगता, कोई ताज और तख्त और खिलाफत नहीं मांगता। कहता तो यही है ना कि उसकी इबादत करो, लेकिन सारी खुदाई एक तरफ, अकेला इब्राहीम एक तरफ, जिसे अल्लाह ने इंसानों का इमाम बनाया, सारी खुदाई एक तरफ, अकेला इब्राहीम एक तरफ। इस बात की दलील है कि ये सच्चा है। ये नमरूद की बेटी, मुशरिका की बेटी, एक मुशरिक आदमी की बेटी अपनी कनीज से कह रही है, बंदा बड़ा भला है, सारी खुदाई एक तरफ, अकेला इब्राहीम एक तरफ, मेरे बाप से कुछ चाहता नहीं। इसका मतलब ये कि सच्चा है। अब जो ही झूले को फेंका गया, इब्राहीम आग में गए, नमरूद की बेटी ने अपनी कनीज से कहा, मैं अपने बाप का कुछ बिगाड़ नहीं सकती, लेकिन इब्राहीम के साथ जल के मर तो सकती हूं। इब्राहीम के साथ जल कर, मैं बड़े आराम से पढ़ रहा हूं, इब्राहीम के साथ जल कर मर तो सकती हूं, कम अज कम बरोज़े क़यामत खुदा को ये तो कह सकती हूं कि मैं तेरे सच्चे के साथ थी, जिसे तूने भेजा था मैं उसके साथ थी। अब रब अकबर की कसम, तफसीर अहले बैत भरी है। जो ही इब्राहीम आग में पहुंचे, ये कसरे नमरूद की मुनेर से कूद पड़ी। अब इब्राहीम भी आग में, अल्लाह जाने कौन किस ख्याल में बैठा है, इब्राहीम भी आग में, नमरूद की बेटी भी आग में। तमाम आलम इस्लाम से पूछ के देख लीजिए, कोई ज़ईफ से ज़ईफ रिवायत भी ये नहीं बताती कि नमरूद की बेटी का दुपट्टा भी जला हो। नमरूद की बेटी तो बुझा, उसका दुपट्टा भी ना जला, उसकी जूती भी ना जली। मालूम हुआ आग को गुलजार बनाना नबूवत का खासा नहीं, इमामत का काम है। अब चूंकि इब्राहीम आग में गए, नमरूद की बेटी आग में गई, नमरूद देख रहा, घबरा गया, बौखला गया, लेकिन आवाज़ कुदरत आई, ऐ जिब्राइल, अपने शहर मलकूती पर इब्राहीम को भी संभाल, नमरूद की बेटी को भी संभाल। मुस्लिम कोर्ट वालों, मुझे नहीं पता आप क्या सुन रहे हैं और मैं क्या पढ़ रहा हूं, आपको अभी भी मनसबे इमामत की समझ नहीं आई। इब्राहीम ने ये बता दिया, इमाम वो होता है जो ना खुद जलता है ना अपने चाहने वालों को जलने देता है। इमाम वो होता है जो ना खुद जले न चाहने वालों को जलने दे।
تو میرا سوال ہے کہ یہ جزوی امام ہے، علی کلی امام ہے، تو جب ابراہیم اپنے چاہنے والوں کو آگ سے بچا سکتا ہے تو کیا علی اپنے چاہنے والوں کو نہیں بچا سکتا؟ میں لفظوں کو بدل دوں، وہ خلیل رب ہے، یہ دلیل رب ہے، وہ معمار کعبہ ہے، یہ مولود کعبہ ہے، وہ کعبہ کو بنانے والا ہے، یہ کعبہ میں آنے والا ہے۔ تو جب وہ اپنے مشرک محب کو بھی بچا سکتا ہے تو علی اپنے شیعہ حبدار کو نہیں بچا سکتا؟ علی تو پھر علی ہے، خدا کی قسم۔ تفاسیر اہل بیت نے یہ بھی لکھا کہ جب بروز قیامت جنت والے جنت میں تھک گئے، جنت والے جنت میں، دوزخ والے دوزخ میں، اور جب علی کا کوئی حبدار جہنمیوں کا تماشا دیکھنے کے لیے شاہ جی جھانک کے دیکھے گا کہ جہنم میں چل کیا رہا ہے، تو جہنم پکار اٹھے گی، اے عبد خدا تیزی سے گزر، تیرا نور میری آنکھ کو بجھا رہا ہے۔ تو علی تو پھر علی ہے، علی کے حبدار شیعہ کا نور جہنم کو جلنے نہیں دیتا، جہنم علی کے شیعہ کو دیکھ کے بجھنے لگتی ہے، تو پھر علی کا مقام کیا؟ علی کا مقام اس سے بلندر ہے کیا؟ یا علی انت قسیم النار والجنہ، یا علی تو جنت اور جہنم کو بانٹے گا۔ کیسے بانٹے گا بتا دو، کیسے بانٹے گا؟ علی عادل کا عادل نمائندہ ہے، کچھ بندے ابھی بھی مطمئن نہیں نظر آئے۔ ابراہیم جزوی نبی، علی کلی امام، توجہ ہے؟ اب جناب علی عادل کا عادل نمائندہ ہے، جو دنیا میں بھی عدل کرتا ہے، آخرت میں بھی عدل دکھائے گا۔ دنیا میں کیا عدل تھا؟ بعض اوقات علی دلدل محشر حرام کی رہنزین پر قرآن ناطق بن کر ذوالفقار مردم شکار کو فضا میں اچھال دیتے اور تلوار کو حکم دیتے، اسے چھوڑو، اسے مارو، اسے چھوڑو، اسے مارو، اسے چھوڑو، اسے چھوڑو، اسے مارو۔ مالک اشتر نے پوچھا مولا یہ کون سا؟ فرمایا مالک جب تم لڑتے ہو تو فقط دشمن خدا سمجھ کے قتل کرتے ہو، لیکن میری تلوار صلبوں پر نگاہ رکھتی ہے، کسی ایک صلب میں بھی شب محشر تک اگر میرا کوئی حبدار نظر آ جائے، حسین کا عزادار نظر آ جائے، میری تلوار اسے چھوڑ دیتی ہے۔ میری تلوار اسے چھوڑ دیتی ہے۔ یہ تو تھا دنیا کا کہ اسے چھوڑو، اسے مارو، اسے چھوڑو، اسے مارو، یہی علی ہوں گے۔ محشر کا دن ہوگا، میزان الہیہ بن کر پل صراط پہ کھڑے ہو کر علی جب بندوں میں جنت اور جہنم کو بانٹیں گے تو فیصلہ کریں گے، اے جہنم ھذا لی وھذا لک، ھذا لی وھذا لک، ھذا لی وھذا لک، یہ تیرا ہے، یہ میرا ہے، یہ تیرا ہے، یہ میرا ہے، یہ تیرا ہے۔ تو علی کا مقام یہ ہے، تو اس علی کی محبت میں مر جانے کا مقام کیا ہو؟ وہ ماحول کبھی ہوا تو پھر سنا ہوگا۔ آج نہ آپ سننے کا ارادہ رکھتے ہیں اور نہ تھکے ہوئے مجموعوں کے لیے میں وہ پڑھا کرتا ہوں، لیکن بات کو یہاں سے آگے بڑھاؤں گا۔ میں نے جو سے کل سمجھانا ہے، یہی ابراہیم تھے جب کعبہ کی تعمیر کر چکے۔ شاہ جی میں بہت تیزی سے گزر رہا ہوں۔ اللہ نے حکم دیا کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہو جاؤ اور لوگوں کو حج کی دعوت دو۔ اب ابراہیم کھڑے ہوئے، توجہ، آپ زیارت پہ جانے لگے ہیں شاہ جی، جملہ میں آپ کی نظر کرنے لگا اور یقیناً آپ اس جملے کے بدلے مجھے کربلا مولا میں دعا دیں گے۔ کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہو کر آپ کو معلوم بھی نہیں میں بھی کیا کہنے لگا۔ ابراہیم کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہو کر حجاز ہے، کوئی عرب میں بستا ہی نہیں، ابراہیم ہے، اسماعیل ہے اور ماں ہے، بندہ تو ہے کوئی نہیں۔ اللہ کہہ رہے لوگوں کو حج کی دعوت دو۔ امام کی طاقت دیکھیے، کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہو کر خلیل رب نے آواز دینا شروع کی، ہلوم الحج، ہلوم الحج، آؤ حج کی طرف، آؤ حج کی طرف۔ تو میں صابر شاہ صاحب کی موجودگی میں ہاتھ جوڑ کر حضرت ابراہیم سے پوچھنے کا حق رکھتا ہوں، قبلہ بندے تو ہے نہیں، آواز کسے دے رہے ہیں؟
ابھی دنیا کعبہ کے گرد و نواح میں آبادی نہیں ہوئی، آپ آواز کسے دے رہے ہیں کہ آؤ حج کی طرف، آؤ حج کی طرف، آؤ حج کی طرف؟ تفاسیر اہل بیت نے بتایا کہ آواز تھی امام کی، مٹی کے ذرات سے آواز ہوتی ہوئی عالم زر اول میں صلبوں تک گئی، آواز نطفوں میں گئی، آواز صلبوں میں گئی، آواز شجروں میں گئی۔ جس نے اپنے باپ کے صلب میں ابراہیم کو لبیک کہا وہ حج پہ جائے گا۔ نہ بندہ نہ بندے کی ذات، اور آواز دے رہے ہیں آؤ حج کی طرف۔ کیوں؟ کیونکہ آواز امام کی تھی، صلبوں میں سفر کیا۔ جس نے بھی اس عالم میں ابراہیم کی آواز پر لبیک کہا، امام جعفر صادق فرماتے ہیں وہ حج پہ ضرور جائے۔ لیکن کہنا کیا چاہتا ہوں، یہ جزوی امام ہے۔ آؤ ایک کلی امام کا معجزہ دیکھو۔ 10 محرم تھا، حسین ابن علی صحرائے کربلا میں جو جملہ آپ کی نظر کرنا چاہ رہا تھا، تنہے تنہا کھڑے ہیں حسین اور آواز دے رہے ہیں حل من ناصر ینصرنا۔ میں نے ہاتھ جوڑ کر حسین ابن علی سے پوچھا، مولا کربلا میں تو آباد کوئی نہیں، آواز کسے دے رہے ہیں؟ آواز ای سکندر علی ناطق تمہیں علم جو نہیں، میری آواز نے صلبوں میں سفر کیا، محشر کی رات تک بھی جس نے میری آواز پہ لبیک کہا زواری پہ ضرور آئے گا۔ پر محمد والے محمد سلام۔ تو خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں ایسے امام عطا کیے جن کی امامت 4 دانگ عالم میں پھیلی ہے۔ اجرکم اللہ۔ کہنا بہت کچھ چاہتا تھا لیکن دامن وقت میں چکی گنجائش نہیں۔ میری بات آپ تک پہنچی جو میں کہنا چاہ رہا تھا، اپنی اپنی تمام حوائج شرعیہ کے لیے، زائرین کی حفاظت کے لیے، اور جو لوگ بھی اربعین کے سفر میں عازم سفر ہے ان کی حفاظت کے لیے مل کر بآواز بلند صلوات۔ ہے بندگی کے دیس میں سب سے بڑا حسین، کرتا رہا ہے اس کے لیے کیا سے کیا حسین۔ لبیک لوگ کہتے ہیں پروردگار کو، پروردگار کہتا ہے لبیک یا حسین۔ 5ویں امام کی محفل تھی، جابر بن عبداللہ انصاری موجود تھے، مجلس حسین ہو رہے تھے، اور یہ بھی امامت کی شان دیکھیے کہ جب بھی حسین کا ذکر آتا تھا تو کربلا کے بعد آنے والے آئمہ خود زمین پر بیٹھا کرتے، ذاکر کو بستر پر بیٹھا۔ بلکہ دابل کو تو امام نے اپنی آوا اتارا کہ میرے حسین کا ذاکر۔ حجت خدا پر امام باقر اپنی مسجد سے اٹھے اور کہا جابر حسین کا ذکر ہو رہا ہے، رو کیوں نہیں ہے؟ تو جابر نے اپنا رومال مولا کی طرف بڑھایا، کہا مولا میں تو مسلسل حسین پر گریہ کر رہا ہوں۔ کہا واہ جابر واہ، رونا حسین کو اور منہ چھپا کے رونا۔ کہا مولا پھر کیسے رو؟ کہا حسین پر ایسے رو جیسے بوڑھی ماں جوان بیٹے کے لاش پر روتی ہے۔ اجرکم اللہ زدارو۔ چہلم کی مجلس ہے، میں ذکر اس بیمار امام کا کرنا چاہ رہا ہوں کہ جسے جب جلتے ہوئے خیموں سے علی کی علی بیٹی کاندھوں پہ اٹھا کے لائی ہے نا زدارو، تو جب خیموں سے باہر آئی تو رخ کیا صحرائے کربلا کی طرف اور آواز دے کے کہتی ہے بھیا حسین ذرا بہن کی شجاعت تو دیکھ۔ بھیا حسین اکبر کے سینے سے برچھے نکالنا آسان ہے، عباس کے کٹے ہوئے بازو اٹھانا آسان ہے، اصغر کے گلے سے تیر نکالنا آسان ہے، قاسم کے ٹکڑے چوننا آسان ہے، جلتے خیموں سے بیمار سجاد کو اٹھانا مشکل ہے۔ جلتے ہوئے خیموں سے سید سجاد کو اٹھانا مشکل ہے۔ منہال نے مدینہ میں امام سجاد سے پوچھا مولا جب سے آئے ہیں آپ تو خون رو رہے ہیں، کیا اتنا دکھ ہے آپ کو کربلا کے بعد؟
शहादत तो आपका विरसा है। अज़ादारों तड़प के इमाम ने कहा मिनहाल तूने इंसाफ नहीं किया, शहादत तो हमारा विरसा जरूर है, लेकिन मुझे इतना जरूर बता 1600 मील के सफर में माए बहने भी साथ हों और बेमकना चादर हो, कभी कूफे का बाजार हो, कभी शाम का दरबार हो, कुछ जैसा गैरतमंद इमाम हो, क्या ये भी हमारा विरसा है? अजरको वल्लाह हो, क्या ये भी हमारा विरसा है? शहादत हमारा विरसा है, लेकिन फुफियां और बहने नंगे सर हो, ये हमारा विरसा नहीं। मौला आपको क्या चीज बहुत रुलाती है? अकबर के सीने की बर्छी बहुत रुलाती है? कहा नहीं। कासिम के टुकड़े बहुत रुलाते हैं? कहा नहीं। असगर के गले का तीर बहुत रुलाता है? फरमाया नहीं। काफिर क्या रुलाता है? फरमाया अश्शाम अश्शाम अश्शाम। क्या शाम में ऐसे मसाइब अज़दारों, वक्त सज्जाद ने कैसे वो गुजारा होगा, नाम ज़ैनब का जो लोगों ने पुकारा, नाम ज़ैनब का जो लोगों ने पुकारा होगा। अज़दारों दो लाशें ऐसे हैं, खुदा की कसम, दो लाशें ऐसे हैं कि जब वो लाए गए तो मालूम न होता था कि लाशें पर जंजीरें हैं या जंजीरों पर लाशा है। एक इमाम आपके साथ में इमाम मूसा काज़िम है कि जब 4 मजदूरों ने पुल्ले बगदाद पर इस मजलूम इमाम का लाशा रखा ना, तो मालूम न होता था कि कोई लाशा है या फकत हथकड़िया है। और दूसरे इमाम आपके चौथे इमाम सैयद सज्जाद है कि जब इमाम बाकिर ने हुस्न दिया और करवट बदली और पुश्त पर ताजियानों और दुर्रों के निशान देखे तो रो के कहा मेरे गरीब बाबा, मेरे उजड़े बाबा, मेरे फुफियों के पर्दों के रुलाए हुए बाबा, चचा अब्बास के बाजुओं के सताए हुए बाबा, बाबा आप पर इतने मजालिम ढाए गए। 1600 मील के सफर में जिस जालिम का दिल करता था कोई तुझे तमाचे मारता, कोई तुझे ताजियाने मारता बाबा, लेकिन कभी आपने शिकायत नहीं की। मैं हाथ जोड़ के अज़ादारों से कहूंगा, इमाम सज्जाद को हुस्न दिया गया, इमाम सज्जाद का ताबूत बड़े शान शौकत से उठा, दफनाने वाला बेटा मौजूद था, लेकिन अज़ादारों ला यौम का यौम का या अबा अब्दुल्ला, ऐ गरीब ज़हरा, तुझ जैसे दिन जैसा कोई दिन न था जब आईना 10 मुहर्रम और लाशों को पामाल कर दिया गया। 3 दिन तक बेगौर कफन लाशें, न कोई कफन देने वाला, न कोई गुस्ल देने वाला, न कोई दफन करने वाला। माँ ज़हरा बकिया छोड़कर आई और आवाज दी मेरे लाल हुसैन परेशान न हो, मैं तेरी माँ बकिया छोड़। अला रहमतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन व सलामुल लज़ीना ज़लमू अय्यामुन क़लबी यनक़लिबून।